أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل، فإنه قد يمرض المريض وتضل الضالة وتعرض الحاجة. رواه ابن ماجہ رحمه الله بإسناد صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں میں بتا رہا تھا کہ حج انسان فوراً حج کرے جب اس کے اندر مالی طاقت ہو، اور اسی طرح بدنی طاقت ہو تو انسان پر ضروری ہے، اور دیگر جو بنیادی شروط بتائے گئے جب انسان کے اندر مکمل پائے جائیں تو فوراً حج کرے، اس میں کوئی تاخیر نہ کرے، اور بغیر شرعی عذر کے تاخیر کرنا جائز نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من اراد الحج فلیتعجل، کہ جو حج کا ارادہ کرنا چاہتا ہے یا کر لیا ہے فوراً اس کو ادا کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بیمار ہو جائے یا راستہ سواری گم ہو جائے یا کوئی ضرورت پیش آ جائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، انسان کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے، مختلف بیماریوں میں یا حادثات کا شکار ہو سکتا ہے جس میں اس کا پورا پیسہ اور اس کی جو بھی جائیداد ہیں ختم ہو سکتی ہیں. تو قبل اس کے کہ انسان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آئیں، فوراً حج کرنے کی پوری کوشش کرے، اور آسانی کے لیے اللہ سے دعا بھی کریں. اور ساتھ ہی ساتھ اس سلسلے میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں، جو ہدایات دی ہیں، اس کو ملحوظ رکھے، اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے بچتا رہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو وحی سناتے ہوئے فرمایا، سورہ نور میں اللہ نے کہا: فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب علیم، کہ سنو، جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں اس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے کہیں ان پر کوئی زبردست آفت آ پڑے یا انہیں دردناک عذاب میں مبتلا کیا جائے. اور بعض لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ بے جا عذر بناتے ہیں، بے جا عذر جو ہے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تعویلات کرتے ہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابھی ہماری لڑکیوں کی شادی باقی ہے، جب ہم لڑکیوں کی شادی مکمل کریں گے، یا تعلیم و تربیت کا مسئلہ ہے، جب وہ مکمل ہو جائے گا تب حج کریں گے. یہ ایسے بہانے ہیں جس کا شریعت میں کوئی اعتبار نہیں ہے. پتہ نہیں آگے کیا ہوگا، انسان فوراً حج کرنے کی پوری مکمل کوشش کریں. اور اسی طرح محترم حاضرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی صرف زبانی تاکید نہیں کی، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو عملاً حج کر کے دکھایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم، اے لوگوں مجھ سے حج کے طریقے سیکھ لو. اور آج احادیث، صحیح احادیث کی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل حج کا طریقہ ہمارے سامنے موجود ہے. انسان کو چاہیے کہ تحقیق کریں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق حج کرنے کی مکمل کوشش کریں. بعض ایسے لوگ ہیں یا لوگوں کی اکثریت دیکھ لیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی خلاف ورزی کرتے ہیں، حج کے سلسلے میں جو اس کے شروط ہیں، واجبات ہیں، ارکان ہیں، اور جو بھی طریقہ مکمل حج کا جو طریقہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے، اس کی خلاف ورزی آج لوگوں میں نظر آتی ہے. عمل کی قبولیت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق وہ عمل کیا جائے، ورنہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا. اسی طرح حج کا یہ امتیاز بھی ہے کہ حج اس فرض سے جو ہے، حج کا جو فریضہ ہے، اس سے قیامت کی یاد تازہ ہوتی ہے. حاجی جب احرام کے کپڑے پہنتا ہے تو اس کو کفن یاد آتا ہے. اسی طرح میدان عرفات میں جو قیام ہوتا ہے، لوگ تمام لوگ وہاں ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، تو اس سے حشر کا میدان ہمیں یاد آتا ہے.
اور حج کا ہر رکن اللہ رب العالمین کی فرما برداری اور قیامت کی کسی نہ کسی ہولناکی کی یاد دلاتا ہے، اور حج سے اللہ سے محبت میں اضافہ ہوتا ہے، آدمی میں خواہشات نفس پر قابو پانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، تواضع عاجزی انکساری پیدا ہوتی ہیں، صبر اور بردباری کی عادت انسان کے اندر آ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ حج کے بہت سارے دنیاوی اور اخروی بہت سارے فائدے ہیں، اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ حج ایک ایسا فرض ہے جو اللہ رب العالمین کا ایک بنیادی حق ہے، جس کا ادا کرنا بندوں پر واجب ہے، ضروری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں حج کے جو بھی یہ فوائد ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق حج ادا کرنے کی توفیق سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔